बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 12 जनवरी है, इतवार का दिन है। लाहौर में एक बहुत ही अनोखा खौफनाक वाकया पेश आया है। मैं क्यों कह रहा हूँ आगे चल के आपको अंदाजा हो जाएगा। आपने अक्सर सुना होगा कि उजरती कातिल मौजूद होते हैं जिनको उजरत दे के कत्ल करवाया जाता है, और ये उजरत जो है ये पैसों की सूरत में होती है। लेकिन लाहौर में एक ऐसा वाकया पेश आया कि एक शख्स से कत्ल करवाया गया। वो शख्स हाफिज कुरान था और उसको इस कत्ल के बदले उम्रे का वीजा और 2 टिकट्स का वादा किया गया, और उसने इन चीजों की को बाकायदा तौर पे तस्लीम करते हुए ये कत्ल कर दिया। ये कत्ल करवाने वाला कौन शख्स था और जिसको कत्ल किया गया वो कौन था? वजह इनकी आपस में जो मुखासमत की वजह थी वो भी बड़ी हैरान कुन थी, बड़ी अजीब व गरीब थी। आज की वीडियो में जो है ये चीजें आपके साथ शेयर करूंगा कि किस तरह हैरान कुन और अजीब व गरीब वाकयात अपनों, ये जाहिर है जो कत्ल करवाने वाला था वो अपना था मकतूल का, लेकिन वजह मुखासमत भी बड़ी अजीब थी। आज की वीडियो में इसकी तफसील आपके सामने रखते हैं। 1 जनवरी की रात और लाहौर के रिहायशी रियाज जो हैं वो अपनी अहलिया के साथ बुध बाजार में शॉपिंग कर रहे थे। अब जब वो शॉपिंग कर रहे थे तो उन्हें एक फोन कॉल आती है। फोन कॉल आती है तो वो रिसीव करते हैं और पूछते हैं जी, तो आगे से बंदा कहता है कि जी आपने पिज्जा डिलीवर करवाने का ऑर्डर किया था, आप कहाँ पर हैं? तो रियाज परेशान हो जाते हैं, अपनी बीवी की तरफ देखते हैं कि तुमने पिज्जा ऑर्डर किया था, तो वो कहती है कि नहीं मैंने तो नहीं किया था। उसके बाद वो कहते हैं कि नहीं जी हमने पिज्जा ऑर्डर नहीं किया था, और वो फोन बंद कर देते हैं। उसके बाद दोबारा थोड़ी देर के बाद ये लोग शॉपिंग कर रहे होते हैं, थोड़ी देर बाद दोबारा कॉल आती है और वो शख्स दोबारा वही बात करता है कि जी मैं आपको पिज्जा डिलीवर करने के लिए आया हूँ, आप लोग कहाँ मौजूद हैं? तो ये थोड़ी सी उससे बातचीत करता है, कहता है भाई मैंने आपको पहले बताया हमने कोई पिज्जा ऑर्डर नहीं किया। उसने कहा जी आप हैं कहाँ? इतने में रियाज जो है वो रवानी में अपनी लोकेशन बता देता है और कहता है कि जी हम इस वक्त बुध बाजार में शॉपिंग कर रहे हैं और हमने तो कोई पिज्जा ऑर्डर नहीं किया। बुध बाजार में शॉपिंग का जो ही बताता है, थोड़ी देर के बाद बुध बाजार में एक मोटरसाइकिल नमूदार होता है, उस पर 2 शख्स सवार होते हैं जिन्होंने मास्क पहने होते हैं। आगे एक शख्स मोटरसाइकिल चला रहा होता है, पीछे बैठा शख्स जो है वो रियाज के करीब आता है और करीब आकर वो फायरिंग करता है। गोलियां लगती हैं, रियाज जमीन पे गिर जाता है और बीवी जो है वो इसकी बच जाती है। रियाज की जो है जख्मों की ताब ना लाते हुए इसकी डेथ हो जाती है। बड़ा हैरान कुन वाकया। पुलिस इस मामले को इन्वेस्टिगेट करना शुरू करती है तो पुलिस रियाज का मोबाइल फोन उठाती है। रियाज के मोबाइल फोन से रिसीव होने वाली कॉलों का डेटा लिया जाता है और डेटा निकाल के आखिरी जो 2 कॉलें पिज़्ज़े के लिए की जाती हैं वो जिस नंबर से होती हैं उस नंबर को ट्रेस किया जाता है, तो पुलिस कातिल तक पहुंच जाती है। इस कातिल ने कत्ल क्यों किया होता है और इससे ये कत्ल किसने किन चीजों के बदले करवाया होता है, ये तफसील जरा आप भी सुनिएगा। अब मामला क्या था? मामला यह था कि इस रियाज को इसके हमजुल्फ ने कत्ल करवाया, और जब कत्ल हुआ रियाज तो बाइक चलाने वाला शख्स जो है वो हमजुल्फ ही था जो आगे ड्राइव कर। वजह क्या थी? अब पुलिस तफ्तीश में यह बात सामने आई है कि रियाज के हमजुल्फ इम्तियाज ने रियाज की साली से पसंद की शादी की थी और रिश्ते अज़दवाज में मुंसलिक होते वक्त उसने अपनी बीवी के नाम यानी रियाज की साली के नाम एक मकान लिखा था। ताहम अब वो इम्तियाज जो है वो मकान वापस लेना चाहता था, और इस सारे मामले में जो सबसे बड़ी रुकावट थे वो रियाज और उसकी बीवी थे। अब इस मामले को निपटाने के लिए उस शख्स ने क्या किया कि क्यों ना रियाज को और अपनी बड़ी साली यानी रियाज की बीवी को रास्ते से हटाया दिया जाए, और यही इस कत्ल का असल मुहर्रिक था। अब उजरती कातिल कैसे पकड़ा गया जी? जो डीएसपी हैं जनाब आमिर मलिक साहब, वो ये बताते हैं कि ये जो कातिल था ये मजहबी रुझानात रखने वाला आदमी है, और बताया ये जा रहा है कि ये कुछ सिपारे इसने हिफ्ज भी किए हुए। इसका नाम है हाफिज उस्मान। अब बताया ये जाता है कि जी इसको जब इससे बात की जो मकतूल रियाज का हमजुल्फ है उसने इसे कहा एक शख्स को कत्ल करना है। इसने कहा यार ये काम तो नहीं हो सकता। उसने कहा यार इसके बदले मैं तुम्हें रिटर्न टिकट भी दूंगा और उम्रे का वीजा भी लगवा के दूंगा, और उम्रे के वीजे की बात के ऊपर जो हाफिज उस्मान है वो राजी हो गया किसी को कत्ल करने के लिए। ये इसका मुहर्रिक था। अब डीएसपी साहब के मुताबिक इम्तियाज ने हाफिज उस्मान को रियाज के कत्ल के बदले उम्रे की अदायगी के खर्च के तौर पर भी 30,000 देने का, सऊदी अरब के वीजों के अलावा 2 फिजाई टिकट देने का वादा किया, और हाफिज उस्मान किसी की जान लेने पर राजी हो गया।
ڈی ایس پی صاحب یہ بتاتے ہیں کہ امتیاز نے حافظ عثمان کو ریاض کے اس سارے معاملے کے لیے جو ہے قائل کر لیا۔ اب طریقہ کار کیا تھا؟ طریقہ کار یہ تھا کہ جب سبزہ زار میں یہ بدھ بازار لگا ہوا تھا تو انہوں نے کہا کہ پتہ کیسے کریں، یہ پہلے اس کے گھر گئے، جب گھر پہ وہ نہیں ملا تو انہوں نے کہا یار کیسے پوچھا جائے، تو انہوں نے آپس میں منصوبہ بندی کی کہ کیوں نہ کال کر کے اسے پوچھا جائے کہ وہ کہاں پہ ہے۔ پہلی کال پہ تو اس نے نہیں بتایا کہ وہ کہاں پہ ہے، لیکن ظاہر ہے جب آپ کو مسلسل کالز آ رہی ہوتی ہیں تو روانی میں بندہ بتا دیتا ہے، تو اس بیچارے نے بھی روانی میں اس کو بتا دیا کہ میں اور بیگم تو بدھ بازار میں شاپنگ کر رہے ہیں۔ بہرحال جی یہ سارا معاملہ جو ڈی ایس پی صاحب ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ ملزموں نے ریاض کو بار بار کر کے گفتگو کے دوران اس کی لوکیشن جاننے کی کوشش کی، جس میں وہ کامیاب رہے۔ ریاض کے موبائل فون پر آنے والی دوسری کال کے کچھ دیر بعد بدھ بازار میں یہ سارا واقعہ پیش آیا اور گولیاں چلائی گئیں، جس میں سے 2 جو ہے وہ ریاض کو لگیں، جو شدید زخمی ہو گئے، اور تاہم وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے اگلے روز ایک دن یہ شخص جو ہے وہ زندگی اور موت کی کشمکش میں رہا، اگلے روز وہ دم توڑ گیا۔ اب ڈی ایس پی صاحب یہ بتاتے ہیں کہ مقتول ریاض پر گولی چلانے والے حافظ عثمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے، جبکہ امتیاز کو پکڑنے کی غرض سے پولیس مختلف مقامات پر چھاپے مار رہی ہے۔ جو حافظ عثمان جس نے گولی چلائی تھی، جو پیچھے بیٹھا ہوا تھا، جس نے اجرت لی تھی یا لینی تھی عمرے کے ٹکٹ وغیرہ، وہ تو گرفتار ہو گیا، لیکن جن کا ہمزلف تھا، جس نے اصل یہ معاملہ کروایا تھا، وہ ابھی تک پولیس کی گرفت سے باہر ہے اور اس کو نہیں پکڑا جا سکا۔ اور یہ واقعہ جو ہے حافظ عثمان تک یہ لوگ وہ کہتے ہیں کالز ہم نے ٹریس کی اور پہنچ گئے، اور واقعے کے تیسرے دن ہی جو ہے وہ جو ٹارگٹ کلر تھا اسے گرفتار کر لیا گیا، اور اس نے بہت کچھ بتا دیا، پولیس کہتی ہے، تاہم ابھی امتیاز ہماری پہنچ سے باہر ہے۔ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ امتیاز کو جلد سے جلد ٹریس کر کے جو ہے اس کو بھی گرفتار کیا جائے، اور اس کو گرفتار کر کے اس قتل کی جو تحقیقات ہیں یا تفتیش ہے اس کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے۔ جو شخص پکڑا گیا ہے اس نے یہ بتایا کہ جی ہم نے ٹارگٹ دونوں کو ہی، میاں بیوی کو کرنا تھا، لیکن ظاہر ہے اس کی قسمت تھی خاتون کی، وہ بچ گئی، اور جو مرد تھا اس کو تو گولیاں لگی اور اس کی ڈیتھ ہو گئی۔ آپ حیران ہوں گے، میں تو میرے سامنے یہ خبر آئی تو میں خود بھی بڑا عجیب و غریب یہ معاملہ ہے کہ لوگ کس طرح مطلب عمرے کا ٹکٹ، مطلب آپ کسی کو خدا نخواستہ قتل کر کے اور آپ عمرے کا ٹکٹ لے کے آپ عمرہ کرنے جائیں گے، تو کیا آپ کا وہ عمرہ جو ہے وہ قابل قبول ہوگا؟ کیا آپ کا وہ عمرہ کس کام کا؟ خدا نخواستہ یہاں پہ تو آپ کو پتہ ہے، کہتے ہیں کہ جی آپ نے بھی سنا ہوگا کہ آپ کسی کی غصب کی ہوئی چیز بھی کچھ اس کے لیے نیکی نہیں کر سکتے، کسی سے اگر آپ نے غلط طریقے سے پیسے لیے ہیں تو اس کو بھی آپ اللہ کے راہ میں نہیں دیکھ سکتے، ایسی زیادہ ہیں۔ لیکن حیران میں حافظ صاحب پہ ہوں، حافظ عثمان صاحب پہ، جو اس چیز پہ راضی بھی ہو گیا اور پھر اس نے یہ کام کر بھی دیا۔ اس کو اندازہ نہیں تھا کہ وہ پکڑا جائے گا، وہ تو دل میں یہ امید لے کے بیٹھا تھا کہ شاید وہ یہ قتل کرنے کے بعد عمرے پہ چلا جائے گا، اور وہاں جا کے وہ اللہ کو اور اللہ کے نبی کو توبہ نعوذ باللہ، وہ یہ شاید یہ سمجھ رہا تھا کہ شاید وہ راضی کر لے گا، لیکن اس نے اپنی آخرت یہ سارا کچھ کر کے یقیناً خراب کی ہے۔ یہ جان بھی ظاہر اس کا چلا گیا، سزا ہوگی، جیل میں ہوگا، آگے معاملات جو ہے وہ چلیں گے، لیکن آگے بھی جو ہے جو اصل زندگی ہے اس کے لیے بھی اس نے بہت جو ہے بڑی سزا اپنے حصے میں ڈال لی ہے۔ بہت حیران کن واقعہ جی۔ اور دوسری طرف دیکھیں تو میں خود سوچ رہا تھا کہ ایک مکان لینے کے لیے، مکان کی کیا ویلیو ہوگی، کروڑ کا ہوگا، 2 کروڑ کا ہوگا، 4 کروڑ کا ہوگا، اس سے زیادہ ہوگا۔ ایک مکان لینے کے لیے جو کہ خود پسند کی شادی میں اپنی محبوبہ کو جس شخص نے لکھ کر دیا، وہ مکان لینے کے لیے وہ شخص بھی ایک نہیں 2 لوگوں کی جان لینے کے در پہ ہو گیا۔ شاید پولیس یہ بتا رہی ہے کہ وہ اس کی بیوی شاید راضی ہو، جیسے محبت کرتی ہے اس کو کہہ دیتا مکان مجھے ضرورت ہے تو وہ دے دیتی، لیکن اس نے یہ جو بڑی سالی تھی اس کی اور جو اس کے ہسبینڈ تھے یہ اس کو منع کرتے ہوں گے کہ نہیں آپ اس کو مکان نہ دو، اس چکر میں اس نے 2 لوگوں کی جان لے لی۔ بہت ہی افسوسناک واقعہ۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں جی، اور سب کے لیے دعا کیا کریں، اللہ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کر لے، پاکستان کا حامی و ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے، اللہ ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ آپ سے درخواست ہے کہ اگر آپ نے اب تک میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو شاہد ثقلین یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ فیس بک پیج کے اوپر یہ ویڈیوز اپلوڈ ہوتی ہیں، وہاں پہ بھی آپ ان کو فالو کر سکتے ہیں، ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیا کریں، اپنا فیڈ بیک کمنٹس کی صورت میں، میڈیا سوشل میڈیا میسیجز کی صورت میں جو ہے وہ آپ مجھے
ضرور دیا کریں، کیونکہ آپ کا فیڈ بیک میرے لیے میٹر کرتا ہوتا ہے. فار بزنس کیوریز اگر آپ چاہتے ہیں، ظاہری بات ہے، تو وہ بھی آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں میرے واٹس ایپ نمبر کے اوپر. میرا واٹس ایپ نمبر میں کمنٹس میں بھی اگر کوئی مانگتا ہے تو میں وہ ضرور دے دیتا ہوں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اجازت دیں. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.